ناظرین آپ کو اہم خبر دیں گے. نیب لاہور نے اسلام آباد احتساب بیورو کو آگاہ کیا ہے کہ نواز شریف حسن اور حسین نواز کو جاری ہونے والے سمن جاتی عمرہ کے سیکیورٹی آفیسر نے وصول کر لیے ہیں. احتساب عدالت اسلام آباد نے سابق وزیر اعظم نواز شریف، ان کی بیٹی مریم نواز، بیٹوں حسن اور حسین نواز کو دو ریفرنسز، عزیزیہ اسٹیل ملز اور اختیارات کے ناجائز استعمال سے اندرونی اور بیرون ملک اربوں روپے مالیت کے اثاثے بنانے کے ریفرنسز پر سمن جاری کر کے ذاتی حیثیت میں منگل 19 ستمبر، جبکہ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو آمدن سے زائد اثاثے جات کے ریفرنس میں بدھ 20 ستمبر کو طلب کیا ہے. اور عدالت نے شریف فیملی کے سمن ان کے لاہور میں دونوں رہائش گاہوں ماڈل ٹاؤن اور ذاتی عمرہ کے پتہ جات پر بھیجے تھے، جن میں کہا گیا تھا کہ ملزمان 19 ستمبر بروز منگل احتساب عدالت میں حاضر ہو کر خود پر لگے الزامات کا جواب دیں.